अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो मुस्लिम में आपका खैर मकदम है। आज बात करेंगे दज्जाली तहज़ीब, दज्जाल की आमद और उम्मत मुस्लिमा की मौजूदा सूरत हाल में स्ट्रैटेजी। सबसे बुनियादी बात एक याद रखें कि दज्जाल के हवाले से कुरान मुक़द्दस में डायरेक्ट उसके नाम से तो कोई ज़िक्र नहीं है, मगर दज्जाल की तहज़ीब, उसके निज़ाम पे ज़रूर बात हुई है। याजूज माजूज के कॉन्टेक्स्ट में भी बात हुई है और दज्जाल यानी दज्ल और फ़रेब के निज़ाम के हवाले से भी हमें मिलता है। लेकिन अहादीस का अगर हम मुताला करें तो सिहा सित्ता जिन्हें हम कहते हैं, मुस्तनद अथेंटिक कंपाइलेशन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्बल सेइंग्स, तो उसमें बुखारी हो, मुस्लिम हो, अबी दाऊद हो, तिरमज़ी हो, नसाई हो, इब्न माजा हो, मौजमुल औसत हो, इवन इन सब की जो किताबुल फ़ितन है, इशरातुस साहा है, किताबुल मलाहिम है, जंगों के चैप्टर्स, वो मुहद्दिसीन ने पूरे बांधे हैं, जिसमें दज्जाल का ज़िक्र है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद का, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल का, याजूज माजूज का ज़िक्र है उन चैप्टर्स में, और मुख्तलिफ़ जो वॉर हैं, मिलिट्री स्ट्रैटेजीज़ मुसलमानों की गैर मुस्लिमों से, ईसाइयों से, यहूदियों से, वो पूरे के पूरे चैप्टर्स बांधे हैं। उसमें दावतुल अर्द भी है, इब्न सय्याद का ज़िक्र मिलता है। तो वो सारी अलामतें स्टेप बाय स्टेप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चेन ऑफ इवेंट्स की सूरत में बयान की। अब यही नहीं, मैं एक क्लैरिटी दे दूं कि ये जो सिहा-सित्ता में, बाकी कुतुब हदीस में, मोता में, नसाई में और मुस्नद देलमी में, मौजमुल औसत में जो हदीस आई हैं, इन सब को जो जंगों से मुताल्लिक, फितनों से मुताल्लिक, उम्मत की आसानी के लिए जो एक बहुत बड़े ताबी हैं, नईम बिन हम्माद मुहद्दिस भी हैं, उन्होंने एक अलग से किताब में इसे जमा कर दिया। वो सारी अहादीस इकट्ठी करके, चाहे वो फितनों से मुताल्लिक हैं, याजूज माजूज से मुताल्लिक हैं, दज्जाल से मुताल्लिक हैं, आमद इमाम मेहदी और नुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक हैं, जंगों से मुताल्लिक हैं, उसमें और मकदून जिसे हर मजदून कहा जाता है उससे मुताल्लिक, मलहमतुल उज़्मा से मुताल्लिक, ठीक है, कुस्तुनतुनिया, फिर सीरिया के हालात, ठीक है, मुसलमानों के हवाले से फ़ितनों का बयान, वो सारी एक किताब, किताबुल फ़ितन की सूरत में नईम बिन हम्माद ने भी उसमें इकट्ठी कर दी। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दज्जाल जो अहदीस के कॉन्टेक्स्ट में जो मुफक्किरीन ने लिखा है, मैं निचोड़ लेके आया हूँ डाइवली, चूँकि मेरा सब्जेक्ट भी है एंड ऑफ टाइम के हवाले से, तो उसमें जो कुछ बयान हुआ है, तो बाज़ लोगों की एक मिसकॉन्सेप्शन है कि शायद जो है दज्जाल का ज़माना उस वक्त शुरू होगा कि जब वो आएगा, ठीक है, तो उससे पहले जो हम बिल्कुल रिलैक्स करके बैठ जाएं। याद रखें कि दज्जाल तो एक वक्त में आना है, जो अहादीस में लिखा हुआ है वो एक फ़र्द और ज़ात का नाम है, और वो यहूदी होगा, वो इंसान होगा, ठीक है, और उसके हाथ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज़माइश में डालने के लिए मोमिनों को, और उस वक्त जो है वो ऐसी चीज़ें करेगा जिससे लोग बहक जाएंगे। तो एक तो इंडिविजुअल पर्सनालिटी उसकी ज़रूर है, जो मुख़बिर सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उसमें किसी किस्म की तरमीम का किसी को हक़ नहीं है कि कोई कहे कि दज्जाल फ़र्द नहीं है, फ़र्द है, वो आएगा। जैसे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम एक शख्सियत हैं, अहले बैत में से होंगे, उनके वालिद का नाम हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे वालिद के नाम पे अब्दुल्ला होगा, उनका नाम मोहम्मद होगा, वो अदल को भर देंगे, ज़मीन में खिलाफत के कायम करेंगे। ये पूरी मुस्तनद रिवायात मौजूद है। इसी तरह नुज़ूल ईसा के बारे में दमिश्क की जामे मस्जिद में जब तशरीफ़ लाएंगे तो सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम फ़जर की नमाज की इमामत के लिए आपको कहेंगे आप आगे बढ़ के इमामत करवाएँ। ये पूरी हदीस मौजूद हैं, रिवायात मुतअद्दिद तुरुक से, असनाद से मरवी हैं, और अस्मा और रिजाल के कॉन्टेक्स्ट में भी मैंने देखा है मोस्ट ऑथेंटिक। तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जब उन्हें ऑफ़र करेंगे तो सैयदना ईसा ऑफ़र ठुकराएंगे और फरमाएंगे आप इमामत करवाएं, मैं आपकी इक्तिदा में पढ़ूँगा। तो यहाँ से अक़ीदे ख़त्म नबूवत भी वाज़ेह हो जाता है इस हदीस से कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम की आमद हुज़ूर अलैहिस्सलाम के उम्मती की हैसियत से होगी। ठीक है, वो दज्जाल को कत्ल करेंगे, यानी जिहाद की ज़िम्मेदारी एंड ऑफ टाइम से पहले दज्जाल के कत्ल में वो ईसा अलैहिस्सलाम की होगी, मगर ज़मीन में अदल और खिलाफत कायम करना ये सैयदना इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हाथ में होगा। तो ये ज़िम्मेदारियाँ डिवाइड कर दी, यानी सैयदना इमाम मेहदी इस उम्मत के आखिरी इमाम, हुक्मरान और खलीफ़ा आदिल होंगे, और सैयदना ईसा जो एक वॉरियर होंगे, जो एक लीडर होंगे, वो मिलिट्री स्ट्रैटेजी को डिज़ाइन करेंगे और दज्जाल को मकाम लुद के मकाम पर
قتل کریں گے اور نیزے پہ خون لگا ہوا دکھائیں گے۔ اب یہ چیزیں تو ساری واضح ہیں، وہ اپنے وقت پہ ہونی ہیں، لیکن ایک یاد رکھیں، دجال کے آنے سے پہلے حدیث میں بھی ملتا ہے ہمیں، اس کے بعد تعبیر محدثین کے اقوال میں بھی ملتا ہے کہ دجالی نظام اس سے پہلے اپنا پھن پھیلائے گا، ایک فیوریبل انوائرمنٹ کریٹ کرے گا دجال کے لیے، یہ ہمیں ملتا ہے۔ اور وہ دجال کی تہذیب ہوگی، اس کی ثقافت ہوگی۔ ہم نے ایک وی لاگ میں سنو نیوز میں نے کہا تھا کہ 4 فرنٹس پہ جو طاغوتی یلغار کے محاذ ہیں مسلمانوں پہ جو حملہ آور ہیں، وہ دجالی جو حملے ہیں، اٹیکس ہیں، وہ مسلمانوں پہ ہو کے۔ اس میں نے حکم الجاہلیہ کی بات کی تھی، تبر الجاہلیہ، ظن الجاہلیہ، حمیت الجاہلیہ، یہ 4 فرنٹس ہیں جس سے امت کو گھیرا جائے گا۔ اور یہ اٹیکس دجال کے جو اعلی کار اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے سہولت کار فیسیلیٹیٹرز، وہ ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کریں گے کہ مسلمانوں کو سمجھ ہی نہیں آئے گی۔ حکم الجاہلیہ سے مراد کہ ان کی پولیٹیکل اتھارٹی جو کوشچنیبل بنا دے جائے گی، یعنی پولیٹیکل اسلام، ٹھیک ہے۔ پولیٹیکل اسلام پہ اب اولیویئر رائے نے ویسٹ میں بہت لکھا ہے، اس کو کہا ہے کہ جی یہ دنیا میں شریعہ نافذ کرنا چاہتے ہیں تو مسلمانوں کو اس سے دور کیا جائے، یعنی کوئی پولیٹیکل ایک یونٹی مسلمانوں کی نہ ہو، خلافت دوبارہ ریوائیو نہ ہو۔ حکم الجاہلیہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو ان کی اصل سے ہٹا دیں، اور جو روایات ہیں، ٹریڈیشنز ہیں، نماز روزہ، اس پہ لگا دیں کہ اصل دین یہی ہے، اور دین کا غلبہ جس سیاسی تمکنت سے ہونا تھا اس سے ہٹا دیں۔ یہ دجال کا ایک باریک واردات ہے۔ پھر اسی طرح ظن الجاہلیہ، تبر الجاہلیہ، حمیت الجاہلیہ، ان کے کلچر کو بگاڑ دیں، ٹھیک ہے، ان کی ثقافت کو بدل دیں، ان کی تہذیب کو بدل دیں، ٹھیک ہے، ان کی ڈائٹ کو کنٹرول کریں، ٹھیک ہے، ان کے ایجوکیشن کو کنٹرول کریں۔ سب سے بڑی بات کہ ان کے افکار اور خیالات اس پہ ایسی چیٹ جی پی ٹی، مختلف میڈیا، سوشل میڈیا کے محاذوں کے ذریعے ایسا نیریٹو بلڈ کریں کہ جو چیز وہ ایک نوجوان سکرول کرے ایک دفعہ تو اس کا مزاج وہ سمجھ جائے، چیٹ جی پی ٹی یا اے آئی یا آپ کا سیل فون، پھر اسی طرح کی لائک مائنڈڈ ویڈیوز آنا شروع ہو جاتی ہیں جب ایڈ سامنے آنا ہے۔ تو یہ باریک وارداتیں مختلف فرنٹس پہ ہیں۔ جیسے میں ایک مثال دیتا ہوں دجال کی تہذیب کی، دجال تو ابھی دور ہے لیکن اس کے اعلی کار جو ہے وہ اس پہ تیاری کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ زمین سے اگنے والی چیزوں کا قرآن میں ذکر ہے، ٹھیک ہے، وَبَقَلِهَا وَقِثَائِهَا وَفُومِهَا، مختلف چیزیں سورہ بقرہ میں ذکر ہے ان کا، پیاز کا، گھیوں کا، ترکاریوں کا، اور زمین کے سبزے سے اگلنے والی، اسی میں ہماری بقا ہے۔ یہ آپ کی بیسٹ نیوٹریشن قرآن میں بیان کر دی، ٹھیک ہے۔ تو اب دجالی جو اعلی کار ہیں، جو ایجوکیشن کے فرنٹ پہ کام کر رہے ہیں زراعت کے، تو انہوں نے پیسٹی سائڈ بیج متعارف کروا دیے۔ تو پہلے ایک بیج ہم جو اگاتے تھے، میں اپنے شمالی علاقوں کی بات کروں، ان کا ڈرائی فروٹ کتنا تھا، جیسے مری کا، ایبٹ آباد کا سیب پورے پاکستان میں اور دنیا میں جاتا تھا۔ آج باغات ویران ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ وہ بیج دوبارہ ہم اسی کو استعمال کرتے تھے بار بار، اور بغیر کھاد کے ہوتا تھا۔ اس کی پھل کی تاثیر، اس کی قوت، اس کے منرلز پورے کے پورے تھے۔ اب جو ہے وہ ہائیبرڈ جو ہے وہ سیڈ آپ کو آ گیا ہے، وہی آپ نے کرنا ہے۔ اور ایک دفعہ ہائیبرڈ بیج آپ نے زمین میں بو لیا تو اس سے جو فصل اگے گی اس میں وہ تاثیر اور اسٹرینتھ وہ نہیں ہوگی، وہ انرجی وہ نہیں ہوگی۔ اور دوسری بات، اگر فیبریکیٹڈ بیج جس زمین میں چلا گیا، دوبارہ آپ اوریجنل بیج اس میں ڈالیں گے جو ہے ہائیبرڈ کے علاوہ، تو وہ اس طرح کی پیداوار نہیں ہوگی۔ جیسے پہلے پیداوار اگر ہائیبرڈ سے ہوتی ہے، مثال کے طور پہ آپ کی 80 من ایک اس ایکڑ میں، تو وہی آپ اوریجنل بیج ڈالیں گے تو 20 من ہوگی۔ تو یہ بدظن ہوگا کاشتکار کہ یار پہلے یہ ہائیبرڈ بہتر ہے، اس کا مطلب ہے اس سے تو 80 من ہوتی ہے، اوریجنل بیج سے یہ جو ہم دیسی استعمال کرتے تھے پہلے وہ اس سے تو ہوتی ہی نہیں ہے۔ وہ بھائی اس لیے نہیں ہوتی کہ آپ نے ہائیبرڈ یوز کیا ہوا ہے۔ آپ پرانے پہ چلے جائیں، وہ خالص ہوگا، اس کی پیداوار بھی بہتر ہوگی۔ تو یہ ایک دجالی ٹائپ۔ پھر ہارپ ٹیکنالوجی، مصنوعی طریقے سے بارشوں کا برسانا، ٹھیک ہے، یہ دجالی ٹیکٹکس ہیں اس کے۔ اور پھر ہم کھپ جاتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ویژولز ہم دیکھتے ہیں مارکیٹ کے اندر، فوڈ کنٹرول۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ غذا لوگوں کو فراہم کرے گا دجال۔ تو یہ غذا اس وقت تو ایک کانٹیکسٹ اور ہے، لیکن اس سے پہلے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج مجھے بتائیں، یہ تو ایک ہائیبرڈ بیج پہ آپ کو لے گئے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو ڈائٹ میں بھی لے گئے وہ پریزرویٹوز کی جگہ۔ بریڈ وہاں سے بنتی ہے، نیسلے
मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स, KNNs की, बर्गर्स, ईच एंड एवरीथिंग आप जो खाते हैं। तो ग़िज़ा का दज्जाली निज़ाम के कंट्रोल में होने का मतलब ये है कि जब वो कंट्रोल करना चाहें, क़िल्लत पैदा करना चाहें, वो पैदा कर लेंगे और आप आदी हो चुके हैं। आपके यहाँ ना देसी अंडा है, ना देसी मुर्गी है, आपके यहाँ ना वो चीज़ें हैं, आप सारा प्रिजर्वेटिव्स पे चले गए। तो उससे ज़ाहिर है उसके कंट्रोल में है वो सारा ज़री निज़ाम, वो मैकेनिज़्म, एग्रो इकोनॉमी, ईच एंड एवरीथिंग, नई नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं। तो आप उसे, और फिर अब देखें, पहले मोहल्ले की दुकान थी, जनरल स्टोर थे, वहाँ पे चैन होता था। अब वो बड़े बड़े जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स हो गए, आप कैश एंड कैरीज का कॉन्सेप्ट आ गया है, एक बिल्डिंग के नीचे सारा आ गया है, ठीक है। वो भी उन्होंने कंट्रोल कर लिया। आपकी ख़रीदारी, प्रोडक्ट्स, आपका ओढ़ना बिछोना, पहनना, जो डिज़ाइन और स्टाइल वो कहेंगे वही आप कॉपी करेंगे। आप बड़े बड़े ब्रांड्स देख लें, लोग फॉलो करते हैं। ये हमारी नौजवान नस्ल और ख़वातीन को ट्रैप किया है दज्जाली निज़ाम ने, कि ये निज़ाम, मैं उन ब्रांड्स के नाम नहीं लेता, ज़ाहिर है वो बड़े बड़े ब्रांड्स जो पाकिस्तान में भी लॉन्च किए गए, तो जब वो नाम बन जाता है, बड़ों बड़ों को पैसे दे के मिडल मैन के ज़रिए उसको कैप्चर करते हैं, और ख़वातीन की शलवार की जगह वो ट्राउज़र ने ले ली, ठीक है। शॉर्ट्स ने, मर्द के पूरे जो है वो अबाया की या पजामे की जगह वो शॉर्ट्स ने ले लिए, ठीक है, वो खुल के। तो ये डीपली आपको कनेक्ट किया जा रहा है, रिप्लेस किया जा रहा है कि एक शख्स कमीज शलवार कोट में फुल ड्रेस हो गया है, कहता है ये पेंडू है, पुराने दौर का है, ठीक है। तो आज का ट्रेंड सेटर के मुताबिक नहीं चल रहा। तो ट्रेंड कौन सेट कर रहा है? ये दज्जाली ताकतें। वो ट्रेंड आपके लिबास का भी सेट कर रही हैं, आप जो देख रहे हैं, पहन रहे हैं, खा रहे हैं, सब कुछ उसके कंट्रोल में। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था। तो दज्जाल की आमद से पहले वो बारीक वारदातें वो स्टेट सेट की है, जब चाहें वो इस बटन को बंद कर दें, जब चाहें ऑन कर दें। अब ये एक मिसाल है। तीसरी मिसाल हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस गद्दे की मिसाल के, वो जिस गद्दे पे सवारी पे दज्जाल सवार होगा, उसके 2 कानों के बराबर 40 हाथ का फासला होगा। ये हदीस में है। तो अब उस दौर में ये मिसाल दी थी। मैं सबसे सवाल करता हूँ, कौन सा गधा है जिसके दोनों तरफ 40 हाथ का फासला हो? गधे के तो दरमियान में 1 फुट का, गालिबन 2 कानों के दरमियान इससे ज़्यादा फासला नहीं होता, 2 फुट का होगा, ठीक है। तो इतना बड़ा फासला किसका होगा? वो जहाज़ का फासला है। तो इसका मतलब है कि दज्जाल के पास उस वक्त की लेटेस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी, चाहे वो सुपरसोनिक हो, B2B हो, वो होगी। और हुजूर ने फरमाया वो जल्दी आनन फानन पूरी दुनिया में घूमेगा। तो आनन फानन पूरी दुनिया में उड़न तश्तरी तो नहीं होगी, ज़ाहिर है ये जहाज़ होंगे उन्हीं के ज़रिए। तो ये इशारा है मुसलमानों के लिए, इसमें निशानी है कि वअद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, जब वो इतनी क़ुव्वत से आएगा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, तो तुम भी उसका मुकाबला करो। बिल्डिंगें खड़ी करने का नहीं कहा कुरान में कहीं भी, अहादीस में भी, बल्कि जायदादें और जागीरें ना बनाओ, दुनिया के रह जाओगे। अपनी हिफाजत के लिए वो असलहा बनाओ जिससे तुम अल्लाह के दुश्मनों को, अपने दुश्मनों को मरूब कर सको। हमें तो अल्लाह रसूल ने ये लेसन दिया है कि जिहाद की तालीम, और फिर आप दूर भागते हैं। हमारे सारे मार्के ईसाइयों और यहूदियों से हैं, हदीस में लिखा हुआ है, ये दज्जाली ताकतों से हैं। और सारे मार्के अक्सर ये ग़ज़वा हिंद के बाद वो एलिया में हैं, बैतुल मक़दस में, सरज़मीन शाम में हैं। आज हम जिससे जान छुड़ाते हैं एग्रीमेंट्स के ज़रिए कि अमन हो जाए, ये हो जाए, याद रखें अगर गज़ा के इर्द गिर्द शाम के जो गिरोह लड़ रहे हैं जिहाद के लिए, अल-कुद्स की आज़ादी के लिए, हिफाजत के लिए, उनके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारतें, फरमाया क़यामत के दिन तक, उस वक्त तक कायम नहीं होगी कि एक गिरोह ऐसा है जो बैतुल मक़दस की और उसके सराउंडिंग में उसकी हमीयत के लिए, उसकी हुर्मत के लिए लड़ता रहेगा। तो जिस गिरोह की जिहाद की बिशारत दी है, हम उसे बैकफायर तो नहीं कर सकते। और आर्मगडून ये वादी है फ़लस्तीन में, ये जंग वहाँ पे लड़ी जानी है। तो दज्जाल को हमने कत्ल करना है। दज्जाल यहूदी है। और मैं ये भी बता दूं कि दज्जाल जो है, एक वक्त आएगा, चैन ऑफ इवेंट्स में सबसे पहले तो सैयदना इमाम महदी आएंगे, फिर दज्जाल का खुरूज होगा, फिर सैयदना इमाम ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, फिर याजूज माजूज जो है वो निकलेंगे, फिर मलहमतुल उज़्मा होगा। ये चैन ऑफ इवेंट्स पूरे अहादीस में बयान हुए। तो मैं एक चीज़ जो आपको बताना चाह रहा हूँ कि सारी जंगों का बैटल फील्ड वो सरज़मीन शाम है। यानी ये पूरा
عرب کا حصہ اس میں گلف سٹیٹس، اس میں یہ آج کی ریاستیں فلسطین، جارڈن، قطر، عمان وغیرہ، اس میں سعودی عربیہ، یہ سارا ایریا دا لیونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا شام ہے، یہ مت بھولیں جب بھی شام کی بات ہو تو یہ میدان جنگ ہوگا، تو اس کے لیے عربوں کو تو بالخصوص پہلے تیاری کرنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبردار کیا، میں فتنوں کو ایسے دیکھ رہا ہوں تمہارے گھروں میں بارش کے قطروں کی طرح ٹپک رہے ہیں۔ تو اب یہ چیز ہمارا کام ہے خبردار کرنا، احادیث کی ایک جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریڈکشن ہے اور ایک آج کے دور میں اس کی صحیح اپلیکیشن ہے، اپلیکیشن کو جانیں کہ آپ کا رزق، آپ کا اوڑھنا بچھونا، آپ کا سب کچھ دجالی طاقتوں کے کنٹرول میں جا رہا ہے۔ تو اٹ مینس کہ وہ چاروں محاذوں سے حملہ آور ہیں اس پہ، امت مسلمہ پہ۔ ہماری اب کیا ذمہ داری ہے؟ ہم نے دجالی نیٹ ورک کو روکنے کے لیے ان 4 فرنٹس پہ اپنی حکمت عملی ترتیب دینی ہے۔ ایجوکیشن پہ، تعلیم کو بچانے کے لیے، تہذیب و ثقافت کو بچانے کے لیے، اپنے سیاسی ساکھ خلافہ کو بچانے کے لیے، ریوائیو کرنے کے لیے، اور جہاد فی سبیل اللہ، اعلاء کلمت اللہ کے لیے متحد عسکری اتحاد۔ یہ حدیث کا نچوڑ بتا رہا ہوں۔ اگر یہ 4 محاذوں کا انکاؤنٹر نہ کیا تو بہت دیر ہو جائے گی، یاد رکھیں۔ اور اس کے لیے پاکستان بحمدی تعالیٰ اپنی تئیں کوشش کر رہا ہے، اور پاکستان اسی لیے اسرائیل کے لیے کھٹکا ہے کہ پاکستان اس ایک آنکھ والا جو مرکز ہے اسرائیل، اور میں بتاؤں آپ کو یہ دجال کا مرکز ہے، جو ایک آپ کہہ لیں کہ فیوریبل یا لونگ کنٹری اور نیشن جو ہے وہ صہیونی ہے، وہ دجال کے پیروکار ہیں۔ تو ان کا لونگ انوائرمنٹ وہ ہے، اور مسلمانوں کا القدس اور مکہ و مدینہ حرمین شریفین ہے۔ تو وہ اپنے تئیں اسرائیل پہ کیوں فوکس کر رہے ہیں؟ آج لبنان میں دیکھ رہا ان کے جو ہے وہ ایک وزیر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے اسرائیلی فوجی مارے گئے تو لبنان کو بالکل جلا کے راکھ کر دینا چاہیے، ان کے یہ عزائم ہیں۔ اب وہ لبنان پہ جا رہے ہیں، تو اس معاہدے سے اسرائیل کو سب سے زیادہ چبھن ہے، لیکن ہمیں ہلکا نہیں لینا چاہیے۔ یہ ساری طاغوتی استعماری طاقتیں مسلمانوں کے خلاف اکٹھی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں، میں پرسوں بھی انٹرنیشنل کانفرنس میں ایک پیپر تھا جو میں نے پڑھا، تو میں نے وہی تجویز دی کہ آپ ایک تھنک ٹینک بنا کے خدا را اس پہ تو آئیں کہ منیمم کچھ چیزوں پہ مسلمان اکٹھے ہو جائیں، ورنہ دجال آپ کو پی جائے گا۔ آخر میں ایک تجویز دینا چاہوں گا دجال کے فتنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رہنمائی کی ہے کیسے بچا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دجال کے فتنے سے بچنے کے لیے سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کرنے سے، حفظ کرنے سے اس کی حفاظت ہو جائے گی۔ تو یہ لائے عمل ہونا چاہیے، اپنے بچوں کو بھی بتائیں۔ سورہ کہف کی جو ابتدائی آیات ہیں وہ اس فتنے سے بچنے کے لیے تریاق ہیں۔ دوسری چیز جو بچنے کے لیے ہے کہ جو سادی خوراک اور سادی غذا پہ اکتفا کریں، دالیں، سبزیاں جو زمین سے اگی اس کے، پاسچرائز فوڈ پریزرویٹو سے، وہ ہیلتھ کے لیے بھی خراب ہیں۔ آپ کو نہیں پتہ آپ کا بچہ جو بسکٹ کھا رہا ہے، میں بسکٹ کا نام نہیں لیتا، بلیک کلر کا اندر کریم ہوتی ہے، اس پہ ایلومیناٹی کا سائن بنا ہوا ہے، کئی چیزوں پہ دجال کی آنکھیں بنی ہیں۔ تو جو خوراک وہ آپ کھائیں گے اس کا امپیکٹ پڑے گا آپ کے نروس پہ، برین پہ، خیالات ویسے ہوں گے۔ تو خوراک بھی جب کھائیں تو اس کے لیے جو مفکرین، جو علماء صوفیہ فارمولہ بتاتے ہیں، بسم اللہ پڑھ کے، اعوذ باللہ پڑھ کے، اور اس کے بعد سورہ قریش پڑھ کے 3 دفعہ آپ کھانے پہ یا پانی پہ پھونک کے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، یہ پڑھ کے تو اس کا نیگیٹو امپیکٹ نہیں ہوگا۔ وہ قرآن مجید اللہ کے کلام کی جو ہے وہ برکت سے اس کی پازیٹیو جو منرلز ہیں، پازیٹیو نیوٹریشنز ہیں، وہ آپ ایبزارب کریں گے، اور آپ کے خیالات اسی طرح روحانیت کی طرف، اسپریچوالٹی کی طرف، اللہ اور رسول کی طرف آئیں گے۔ تو اپنے آپ کو ان فتنوں کے دور میں زیادہ زیادہ کنیکٹ کریں اللہ رسول کے ساتھ۔ آخری گزارش، دجال سے بچنے کے لیے ایک اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ فتنوں کے دور میں جو شخص اپنے گھر میں زیادہ رہے گا، اپنی فیملی کو، خاندان کو، والدین کو، اولاد کو ٹائم دے گا، وہ بچ جائے گا۔ یا وہ شخص آخری دور میں جس کے پاس بکریاں ہیں، گزر اوقات کے لیے پہاڑوں میں چلا جائے، یعنی اتنا سخت فتنہ ہوگا۔ اس کا مطلب ہے دجال تو ابھی دور ہے، لیکن اس سے پہلے جو رو بہ رہی ہے، آپ کے ہمارے بچے کس طرف جاتے ہیں، کس سے کنیکٹ ہیں، ان کو واچ کریں، موبائل یوز ان کا کم ہو، یہ بھی کیمرے کی آنکھ دیکھیں نا، یہ سب کچھ آپ کا مائنڈ NLP کو میں نے پڑھا ہے، اس کے ذریعے پڑھتی ہے اور اسی طرح کی چیزیں دکھاتی ہے۔ تو یہ باریک وارداتیں، فتنے جن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہر شخص ساتھ لیے پھرے گا، وہ یہی ہے، جہاں پازیٹیوز ہیں وہاں نیگیٹیوز بھی ہیں۔ تو اپنے آپ کو زیادہ مارکیٹ سے، باہر سے،
پارٹی سے ان چیزوں سے بچائیں، تبھی آپ بچ سکیں گے، کیونکہ دنیا یاد رکھیں 80-100 سال کی زندگی ہے، اس کے بعد برزخ ہے، آخرت ہے، لانگ جرنی ہے۔ تو اس کو لانگ جرنی کو اگر آپ نے فروٹفل بنانا ہے، چونکہ فار ایور لائف تو آخرت ہے، والآخرۃ خیر و ابقیٰ، تو قرآن نے کہہ دیا بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر و ابقیٰ، تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، آخرت خیر اور باقی ہے، اس پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ تو میرا ماننا یہی تھا کہ جو دجالی فتنہ ہے اس سے آپ کو باخبر کریں، اور اس سے آپ مختلف فرنٹس پہ، زاویوں پہ کام کریں تاکہ آپ اس کو انکاؤنٹر کر سکیں۔ بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔